अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग वन एंड ऑल। मैं आपका भाई एडवोकेट सादिक शेख यूट्यूब चैनल में आप तमाम का तहे दिल से इस्तकबाल है। आप जानते हैं कि ये जो मौसम चल रहा, ये एक हमारे हिंदू भाइयों का, बिरादरान वतन के त्योहार का माहौल है। तो ऐसे माहौल में हमको देखने को मिलता है गली कूचे वगैरह में मूर्तियों को रख के पूजा किया जाती है। तो अब देखने को मिल रहा कि कई लोग मूर्तियों के लिए खासकर चंदा दे रहे हैं, मूर्तियों के पास खड़े के फोटोस ले रहे हैं कि ये मूर्ति फलाने दी है, फलाने दिलाई है, कि ये लोग उसकी परस्तिश कर ले। फिर कुछ लोग देख रहे हैं कि बुर्खा टोपी वगैरह सब पहन के जाके वो मंडप में बैठ के पूजाएं कर रहे हैं। तो फिर कुछ लोग फिल्म स्टार्स वगैरह भी है, वो भी बप्पा उल के रख के घर उनके घरों में वगैरह पूजाएं करते हैं। तो अब यहाँ पे सवाल ये है कि वो लोग क्या कर रहे हैं, क्या नहीं कर रहे हैं। अब यहाँ पे इम्पोर्टेंट सवाल ये है कि क्या सेक्युलर डेमोक्रेटिक मुस्लिम कहलाने हमको ये ज़रूरी है कि कोई तिलक लगाए, कोई पूजा पाठ में बैठे, या फिर कोई मूर्ति के सामने हाथ जोड़े। भाई मैं कोई मुफ्ती आलिम तो नहीं हूँ, लेकिन मैं एक एडवोकेट हूँ, कॉन्स्टिट्यूशन भी बेहतर जानता हूँ। एक पढ़ा लिखा नौजवान होने के नाते मैं आपको बताना ये चाहता हूँ कि ये बात बिल्कुल गलत है कि आपको बुर्खा पहन के, दाढ़ी टोपी रख के, या फिर आप जो है सो जाके तिलक लगा रहे हैं, बुद्ध के सामने दो हाथ जोड़ के ठहर रहे हैं। तो ये बिल्कुल रॉन्ग नंबर के काम है, ये मुनाफिकत है, इसको शिरक भी कहा जाता है। और ये बात खुली तौर से मैं बताना चाह रहा हूँ कि आप जो बुतों के सामने जाके कर रहे हैं ये सही है, गलत है। उलमा बिल्कुल आपको इसके बारे में कलमा पढ़ के आना है, या फिर आप मुर्तद होना के बराबर है, या क्या है, ये तो बड़े उलमा इकराम आपको इसका फतवा देंगे। लेकिन मैं कॉन्स्टिट्यूशनली डेमोक्रेटिकली एक सेक्युलर मुस्लिम का क्या होना है मैं आपको बताऊंगा मेरी तरफ से। समझिए कि अल्हम्दुलिल्लाह हमारी उम्र 30 पार हो चुकी है। तो जब से हम होश संभाले हैं तब से यकीन मानिए आपको, कोई हमारा हिंदू भाई, ये जाहिर से तो अल्हम्दुलिल्लाह दाढ़ी है, तो दाढ़ी अगर नहीं भी है तो कुछ हमारे ऐसे दोस्त हैं, उनको हिंदू भाई इनके त्योहारों में खाने की गरीबों को खिलाते, जब उसको अन्नदानम बोलते, और कुछ ऐसे कामों में बुलाते हैं जो समाजी, तमाम हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई के लिए, सबके लिए इंसानियत के हो। ऐसा नहीं कि वो मजहबी तौर पे कुछ किया जाता हो तो जब बुलाए। तो अब यहाँ पर बात ये खुले तौर से वाजे है कि अगर किसी को सेक्युलर मुस्लिम कहलाना है तो वो डेमोक्रेसी एंड कॉन्स्टिट्यूशन ये कहता है कि वर्शिप ऑन रेस्पेक्ट ऑल। आप आपकी धर्म की, आपके कोई जो पूजा पाठ वगैरह की, या आपके दीन की पैरवी कर लीजिए, और दूसरों के दीनों की आप इज्जत कीजिए, उनको बुरा भला मत कहिए, ये कुरान में भी है। तो अब ये कहाँ से कुछ मीडिया के क्लिपिंग्स के लिए, कुछ झूठी शान शौकत के लिए ये जा रहे हैं, जाके अपने आप को बोल रहे हैं, बता रहे हैं कि हम सेक्युलर है। तो अब यहाँ पे क्या हो जा रहा है, अब दाढ़ी टोपी वाले एडवोकेट सादक साहब आप नहीं आ रहे तो क्या सादक साहब हार्डकोर कम्युनल है, या फिर क्या ऑर्थोडॉक्स है, फंडामेंटल है, खासकर इंडियन मुस्लिम नहीं कहलाएंगे। तो ये बातें उन्हीं के वजह से उड़ती हैं जो ये जाके मंडपों में बैठ के, बुतों के सामने बैठ के ये इस तरह से जो पूजाएं करते हैं, उनकी वजह से ये चीज़ें आती है। तो अब हम क्या करें, शाहरुख खान भी पूजा कर लेते हैं और कुछ और खान्स भी पूजा कर लेते हैं। फिर अब हमारे पास गली कूचे, खम्मम वगैरह दीगर जगहें भी देखे हैं कि ये लोग बुतों की परस्तिश या फिर बुतों की डायरेक्ट या इनडायरेक्ट ताउन में शरीक होते हैं। तो ऐसी तमाम चीज़ों से कई सारे लोग मुझे पूछते हैं कि भाई आखिर कहाँ से आते हैं लोग, कौन है लोग जो मंदिरों के पास या बुतों के पास या गैरों के त्योहारों में या गैरों के रस्म व रिवाज में। तो मैं उन्हें खुला बताता हूँ कि तीन किस्म के लोग होते हैं। पहले किस्म के लोग ये होते हैं जो पॉलिटिशियंस होते हैं, जो किसी के वोट्स के लिए, किसी को दिल लुभाने के लिए, किसी में अच्छा कहलाने के लिए ये लोग कुछ भी कर लेते हैं, एक पॉलिटिशियन का तबका है। दूसरा जो बिजनेस या फिर जो अपने आप को जो स्टारडम वाले, सेलिब्रिटी लुक फील वाले होते हैं, वो मेरे फॉलोअर है, उनको भी ऐसे करना पड़ता है मुझको, तो वैसे एक दो किस्म के लोग हो गए। तो तीसरे किस्म के ये लोग हैं जो बिल्कुल बेदीन है, दीन से दूर है, और जिन्हें किसी किस्म का इल्म ही नहीं है कि दीन क्या है, यानी जहालत में रहने वाले। तो ये तीन किस्म के लोग ही है, आप इनको देख सकते हैं ये तमाम काम करते हुए। इससे हटके अच्छे लोग जो दीन जानते हैं, जो न्यूट्रल है, जो दस्तूर कानून सब जानते हैं, वो लोग तो ऐसा कर ही नहीं सकते कि बुतों के सामने जाके हाथ फैला रहे हैं या फिर कुछ और ऐसे रस्म और रिवाज में, त्योहारों में शामिल और शिरकत कर रहे हैं।
تو صحیح دستور کا نالج رکھنے والا، صحیح لا اینڈ آرڈر کو، صحیح ڈیموکریسی کو، صحیح سیکولرزم، یونٹی اینڈ ڈائیورسٹی کو سمجھنے والا یہ کبھی ایسا کسی کے تہواروں میں جا کر اپنے آپ کو یعنی ادھر نہ ادھر بن تھالی میں کے بیگن یا بن پیندے کا لوٹا یا دو کشتیوں پہ سوار ہونے والے یا پھر منافقت یا پھر کچھ اور جو سمجھیے ہنسی مذاق ہوتا ہے ان کا. ایک تو ان کے دین دھرم میں بھی جن کو وہ فالو کرتے ہیں، دوسرا ان کے دین دھرم میں بھی جن میں یہ بلونگ کرتے ہیں. لوگ شک کرنے لگتے ہیں کہ کب کدھر رہتے کیسا رہتے لوگ نہیں معلوم، ان کا کوئی بھروسہ نہیں. تو اس کے لیے ایسے لوگوں سے، ایسے کاموں سے جتنا احتیاط برتے، جتنا دور رہے اتنا ہی اچھا ہے. تو ایسی تمام چیزوں سے ہم کو امر بالمعروف نہیں انل منکر کرنا چاہیے، اچھائی کا حکم کرنا چاہیے، برائی سے روکنا چاہیے. یہ ایمان کے 3 درجے بتاتے ہیں ہمارے بڑے. تو 3 درجوں میں کیا ہے؟ پہلا درجہ یہ ہے کہ کوئی کام اور چیز غلط ہو رہی تو اس کو ہاتھ سے روکنے کی کوشش کرو، نہیں ہو سکتا تو زبان سے روکنے کی کوشش کرو، اور بھی نہیں ہو سکتا تو تیسرا یہ کم تر آخری درجہ یہ ہے کہ دل سے اس کو برا سمجھو. تو اب افسوس ہے کہ کچھ گروپس میں دیکھنے کو مل رہا ہے کہ شیئر کیا جا رہا کہ یہ عمل صحیح عمل ہے، یہ عمل سیکولر مسلمز کا ہے. دیکھیے بھائی، میڈیا کا کام یہ ہے کہ میڈیا ایسی اچھالے گی، لیکن یہ تا قیامت تک کبھی نہیں ہو سکتا کہ ایک مسجد میں نماز پڑھانے والا امام جا کے پوجا کرے اور مندر میں پوجا کرنے والا پجاری آ کے مسجد میں نماز پڑھائے، یا کرسچین گرجا گھر میں جو فادر ہے وہ آ کے کوئی مسجد یا مندر میں نماز پڑھا. یہ تا قیامت تک نہیں ہو سکتا، اس لیے کہ ہر کسی کو اپنا اپنا دھرم عزیز ہے، اور ہر کسی کا دھرم آپس میں بیر رکھنا نہیں سکھاتا. لیکن آپس کے جو پوجا پاٹ وغیرہ میں بھی گھس جانا یہ بھی دین دھرم کسی کا نہیں سکھاتا. لکم دینکم ولی دین، آپ کے دین پر، ہم ہمارے دین پر. تو اب کیا ہے بھئی، یہ سب جو جا رہے ہیں جا کے پوجائیں کر رہے ہیں، جا کے وہ کچھ بھی کھا لے رہے ہیں، پی لے رہے ہیں، پیسہ دے رہے ہیں، یا پھر فوٹو وغیرہ اتر لے رہے ہیں، تو ان کا کیا بولتے صادق صاحب آپ بولے تو؟ دیکھیے ہندوستان ملک ایک ڈیموکریسی ہے، یا شریعہ لانی ہے. تو شریعت اگر ہوتی تو یہاں پہ ان کے اوپر کیا فتوے ہوتے، ان کے اوپر کیا احکامات شریعت لاگو ہوتے، وہ آپ بہتر جانتے ہیں. پھر بھی اپنے ہندوستان میں ہے علماء جو شورا بیٹھے ہیں تو وہ بہتر جانتے ہیں فتویٰ وغیرہ کی چیزیں. لیکن میں جیسے کہتا ہوں کہ ہمارے نوجوان بھی اس کے اندر زیادہ حجت وغیرہ کرنے کی کوشش نہ ہی کرے تو بہتر ہے، اس لیے کہ جمہوری ملک ہے. اب کر رہے ہیں، جا رہے ہیں، نہیں جانا چاہیے مگر جا رہے ہیں تو ہم کیا کر سکتے؟ اب میڈیا بھی اس کو ایسا اچھالیں گی، ایسا اچھالے گی کہ مسلمان گنپتی بپا کی پوجا میں، درگا کی پوجا میں، اللہ فلاں، یہ تمام چیزیں ہوتا ہے، ایسا کرتی ہے وہ تو وہ اپنی جگہ ہے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایک سیکولر، ایک کانسٹیٹیوشنل، ایک ڈیموکریٹک انڈین مسلم کہلانے کے لیے آپ کو یہ کافی ہے کہ ورشپ آن ریسپیکٹ آل. یو نیڈ ناٹ ٹو stand you in front of any idol, fold your hands and pray, or you have to apply any tilak, or you have to do any puja. Why? Because a constitution very clearly cites you that you must have respect for all, and you must have the freedom to worship whatever tradition, culture you want to preach, propagate. تو یہ کانسٹیٹیوشن کہتا ہے. تو اس کے لیے اب جو لوگ کو ڈاؤٹ ہے کہ اب میں تو اللہ جب تک حیات دیا الحمدللہ تا قیامت تک، اللہ ہماری آخری سانس تک بھی ہم کو اور تمام مسلمان بھائیوں کو ایسے کام کرنے سے حفاظت فرمائے، یہ بالکل کھلا شرک ہے. افسوس کہ کچھ حیدرآبادی پیجز پہ بھی دیکھا ہوں کہ کوئی بندہ بیچارہ سیکولر مسلم کر رہے ہیں اچھا وغیرہ، اللہ فلا ڈھمکا ڈمکا بول کے انہوں پروپیگیٹ کر رہے ہیں بیچارے حیدرآبادی، شاید وہ ویب پیج وغیرہ چینل کے ہیں. اب وہی بہتر جانے کیوں ایسا کر رہے ہیں انہوں بھی. لیکن بہتر تو یہی ہے، انڈین مسلم آپ ہونے کے لیے یہ تمام کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کو چاہیے کہ ان کی آستھا کی آپ عزت کریں، ان کی قدر کریں، ان کو برا بھلا نہ بولے، اور ساتھ ہی ساتھ آپ کے جو دین دھرم کو آپ فالو ہوتے ہوئے آپ دوسروں کے جو ہے برا بھلا نہ کہتے ہوئے آگے بڑھنا. یہی ایک ٹرو سیکولر انڈین مسلم کی، ڈیموکریٹک مسلم کی نشانی ہے. اب باقی کے لوگ جا رہے ہیں، آپ نہیں جاتے تو بھائی الحمدللہ ہمیں ایسا نہیں ہونا ہے. پیندا نہیں ہے سو لوٹا، اور 2 ناؤ پہ یعنی 2 بوٹوں پہ پیر رکھ کے جو ہے سو ادھر نہ ادھر کا ہو جانے والا، ایسا ہم مسلمان ہم کو نہیں ہونا ہے. لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کہنا ہی یہ ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. یہ بت تو معبود ہے ان کا بیچارے، تو ان کی عبادت ہے، ان کو ہم دعوت دینا ہے توحید کی،
دعوت دینا ہے ایک اللہ کی، نہیں دے پا رہے ہیں آپ، جمہوری ملک ہے، یہاں پہ سیکولرزم ہے، تو وقت کے اعتبار سے ہم کو دعوت بھی دینا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے کہ ان کو زبردستی کرنے والے کو روکنا بھی نہیں ہے، جا کے اس میں کنٹروورسی بنا لینا بھی نہیں ہے۔ تو یہ ہم کو چھوٹی سی سمجھنے کی بات ہے۔ امید کرتا ہوں کہ زیادہ سے زیادہ جو مسلمان ہیں سیکولر کہنے کے لیے ان کے پوسٹ شیئر کرنا، یہ تمام کام کرنا نہیں کریں گے انشاءاللہ۔ جزاک اللہ، السلام علیکم۔ اللہ تعالیٰ کہنے سننے سے زیادہ آپ کو اور مجھ کو عمل کرنے کی توفیق دے۔ جزاک اللہ، آمین۔